اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواتین حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کچھ دن پہلے میں نے یوٹیوب پہ ایک وظیفہ سینڈ کیا تھا، ویڈیو اپلوڈ کی تھی بیٹے کے لیے، کہ جو میرے بھائی بہن بیٹے کی خواہش رکھتے ہیں تو وہ وظیفہ ان کے لیے تھا۔ اس کے بعد مجھے کچھ کالز آئیں، کچھ واٹس اپ میسیج آئے، یوٹیوب پہ بھی ایک دو کمنٹس ہوئے کہ جن میرے بھائی بہنوں کو بیٹی کی خواہش ہے ان کے لیے وظیفہ بھی دے دیں۔ تو آج کا وظیفہ ان میرے بھائیوں، ان بہنوں کے لیے ہے جو بیٹی کی خواہش رکھتے ہیں، جن کے پہلے بیٹے ہیں، بیٹی نہیں ہے اور بیٹی کی خواہش رکھتے ہیں، تو یہ وظیفہ کریں۔ انشاءاللہ، میرے اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ ضرور تمنا پوری ہوگی۔ وظیفہ یہ ہے سپارہ نمبر 13، اس میں ایک سورت ہے جس کا نام ہے سورت الرعد، اس کی آیت نمبر 8 ہے۔ یہ سپارہ نمبر 13 سورت الرعد کا پیج ہے، یہ آیت نمبر 8 یہاں سے شروع ہوتی ہے، جدھر سے 7 نمبر ختم ہوتی ہے، پوری ہو جائے گی 7، وہاں سے 8 نمبر شروع ہو جائے گی۔ اللہ یعلم، یہاں سے یہ شروع ہوتی ہے، اور ادھر تک آتی ہے۔ یہ تقریباً 1 سے 1.5 لائن کی آیت بنتی ہے، آیت نمبر 8 ہے سورہ الرعد کی۔ اس کو دن میں کسی بھی وقت جب امید ہوتی ہے عورت کو، تو عورت نے کرنا ہے یہ اول آخر 11 بار درود شریف کے ساتھ، اس آیت کو، آیت نمبر 8 کو 313 بار پڑھ کر اپنے اوپر پھونک مارنی ہے، اور کم از کم 5 مہینے روزانہ کرنا ہے۔ یہ جب آپ کو امید کا پتہ چلتا ہے کہ امید ہے، تب سے یہ شروع کرنا ہے، اور کم از کم 5 ماہ بلا ناغا کرنا ہے، ٹائم کی کوئی پابندی نہیں، اور کرنا عورت نے ہے۔ پڑھنے کے بعد اپنے اوپر پھونک ماریں، انشاءاللہ عز و جل ضرور آپ کی تمنا پوری ہوگی۔ اس کے علاوہ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرا یوٹیوب چینل مومن وظائف ضرور سبسکرائب کریں، فیس بک گروپ بھی ہے مومن وظائف، اور اب فیس بک پہ پیج بھی میرا بنا دیا گیا ہے مومن وظائف کے نام سے، نیچے میرا واٹس اپ نمبر لکھا ہوا ہے۔ اگر آپ کو کوئی بھی اپنا نجی مسئلہ ہے، کسی بھی کام کے لیے کوئی وظیفہ چاہیے یا نقش چاہیے، تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ جو بھی آپ مجھے ایڈریس دیں گے، چاہے پاکستان سے ہوں چاہے پاکستان سے باہر، تو میں انشاءاللہ بنا کر اسے سینڈ کر دوں گا۔ بنانے کا اور سینڈ کرنے کا جو خرچہ ہے وہ آپ پے کریں گے۔ اس کے علاوہ کوئی جائز عمل کروانا ہو تو آپ میرے واٹس اپ نمبر پہ رابطہ کریں، اور کائنڈلی کوئی کام ہوتا ہے تو واٹس اپ پہ رابطہ کیا کریں۔ اگر کام نہیں ہے، اس ویڈیو کے متعلق کوئی سوال ہے، تو اسی ویڈیو کے کومنٹس میں جا کے جواب لکھ دیں، تاکہ وہاں پہ جواب دیا جائے، تاکہ دوسرے لوگوں کو بھی فائدہ ہو، اور اگر کوئی کام ہو تو واٹس اپ نمبر پہ رابطہ کیا کریں۔ تو دعا میں یاد رکھیے گا، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ضرور شیئر کیجیے گا اپنے دوست احباب میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔